علیکم دیالن دی ریڈیو کارگلم خبرن نمبنگ علی خان میولی تھوی نتنن کووید 19 پوش یق بین مسکت انچگیوت دیفیا دی نتنن پیگنا سترونگ سیرلوس پیفیا لسنا سمی کامل باو کھاکچان ان نان نفیستا بینچنا کتوم ستخسی بینچا کھالاک پاون دنگ ندنگا کھوین جوکشیا دونا سونا سوی بارین گسنیز تغرنگ دک باو کھاکچان ان کستا خبرن سرنن یم بو دیدرتی محکمین شخصنا بی او آر ڈی اے نا لیڈ ای جی پاونی لکھتو دیکھا جگمہ چکپا کانفرنسی فی عالمی جگپے کا ایڈیٹیرم حال کر گلہ درنگ ملہ چونسین دی جگمہ چکپا تقریب میں یوٹی لداخ سے لیفٹنن گورنر آر کے ماتھور ہل کانسل کر گلے گوبا فیروز احمد خان ایگزیکٹیو کانسلر انجینئر پنچوک تشی مبارک شاہ نقوی سیکرٹری اربن لوکل باڈیز اجیت کمار ساہو ڈپٹی کمشنر کرگل سنتوش سکھدیو دونا لوکسو محکمہ نے کھکور انیس کھکلنس پن دی وصلہ جناب آر کے ماتھور یوٹی لداخلہ چھوی بردونیاں بومونیس کوریاں کھوری خطاب پیاں زیرنچے گنگ سے ریون جوچاونا شمی گنس کمشاونیس بسے یلپان لتھون یتخن نرپا بردونیس کوریاں زیرین الجی دی وصلہ ینگزز جل جیون مشن یوگا ننگ ننگا چھو لیپ چھپی فیا پھرا لکسن تھوتے بچائن دی تقریب پین ہل کانسل کر گلے گوبا فیروز احمد خانز ڈن فونیز لے میمان سے چھوخنا پھپ سوز بسین ینگکویز زل این چھوی لکسو رما اونکا فروما چگلا سن ملین چھونچائن زیز کمیشنر سیکرٹری اربن لوکل باڈیز اجیت کمار ساہوز کھوری خطاب پین دی تقریب پی تن گون میمان سی دنلا جخسین نرین چھوی عالمی جگن دی جگی تنگو تنگمی چھوی ستساونی کا میمان سی سننگا فوق چکباو یا عالمی توی کا تنگمی چھوی گوپسکور پیکان میمان سلا شنگ سکول باو ان لیچی گولین دی جگ پی کھتوز بو چھوی قدر بچاو جگ سیوت پن نائب صدر جمہوریہ ایم اون کا انیڈوز دوی چھگی سٹولی کا میمان سلا چھو کول بی دونا یونگ می نسلی پیا تنگمی چھوی گرالی پیا فلوکس بچاو سسا انزس رجسٹرڈ پین کروڑ بنا لاکھ غب چنا سنگ شو سم ناغا میمانسلا کووڈ 19 سے کنا سترون سے لشک پی ہدان تنسین ردلوکسی مرکزی وزارات زرین رغلب گنتا نشو سج بی نازون لاکھ بنا سنگ شو سم نانسلا ہدان تنسین رجسٹرڈ پین کووڈ 19 سے کنا دو خر پوک سے یوت کن دوت پی چھک پور گپ چنا غا اشیاری اردونی کا لپسین رگل بگھنٹا نشور سج بھی نال جون ستونگ نشور سخشک میمانس کرونا وائرسی نت پیگنا دوتین ردلوک سی وزارات استرو لونی زربان ازم سے دخسن سخپا کروڑ چک نا لاک چکشک میمانس دوتین رگیسرت میں ایٹیو کیسی تھکپو لاک سم نا ستونگ سم چو سج بھی یوتین رگل بگھنٹا نشور سج بھی نال جون رگیسرت میں کوئٹ 19 سوما کیس ستونگ نشونگیس نا ترکنار گپیانا غپچنا چک دنلا یونسیت نیوز بسے دخسن سپا کروڑ چگنا لاک چوز دروگا کرونا وائرسی زدوکھر پخسن وزارات سیحت سرولن زربان ازم سر غلبی گھنٹا نشور سج بھی نال جون لرگی استرد میں کوئیت 19 زدوکھر پخسن مندہ نپگینا چونیسی سترکنا سونسن نیوز بسے رگی استرد میں کرونا وائرسی زدوکھر پخسن لاک چگنا ستون غب چنار گونار گپگینا نشسوم نار دون میمانسی سترکنا سونسن طبی تحقیقی بھارتی کاؤنسل آئی سی ایم آر زرین غلب گھنٹا نشو سج بھی ان لاکر گیتنا ستون نشوش بھی میمان سی تیسل ملنگ چونسین دیوز بسے دخسن سپر یسرتن کروڑ نشو سخسن نا لاک نشو نس ناش بھی تیسل ملنگ چونما چونسین کوئیڈ 19 ادان ریاست عمل سان نسوزلہ ضلع کرگل ہنگ نگان لوگ نشونس ناغے کھنا تھو سے یتکھن میمان سن لا گزک سون سین سنکو سب ڈیوجنی ایچو گاوین درنگ گاڑی چھائیوں یہ سڑک میں درمندہ چوش بھی دونا لقصو زرمو یتکھن مندہ چچی گا کوئیڈ 19 ادان تانسین مرکزی زیر انتظام علاقہ جموں کشمیری جنوبی شوپیان ضلع منی حال علاقہ درنگ موتوگا یول شکس پانا یول سرنگ شمک میونی بریاں شکن پھوک پھوک پیاں یول شکس پان مندج بھی سرگنا سنسین محکمہ دفاع سترول انہیں زربان ازم سے منی حال ضلع یول شکس پان اپ سے دک زر بھی خبر چگیر یپنا یول سرنگ شمک میونیز علاقہ سکوراتان سے کاروایا گزک بسین اب سے دکھ سے پیمل سے کنا یول شکس پاونیس فائرنگ باوا گوزک بسین دی پھوک پھوک پین یول شکس پا مندج بھی سترکنا سنسد پھوک پھوک چھے مل سے کنا گولا بارو دونا لکچا ممو لگا چونسین
جنوریل زن کارگل سنسکاریر گلم پیکم منفی نشمیز دیگری سلسیز گران یانوک لز بسه دیر گلم پو پسه جقچس پیکا لبزن کنچوک تشی وانگ دوست دوزر اوبریتر لبزن نمگیال دونه سرین درجه زل انتظام چوخنا سنا لستونگیز نشور سخشی گی یوم جمهوری جگه اپریسیشن سرٹیفیکت رک تنسکن این من محکمه چوخنا کونگا از دیم زنسکاریز دی ازاسون درین فرچوک سین گندیا دراسی در لون محلیان درن مو یونسی رلوکوشکیو زوسین چوک دری میمانسونی زلی انتظامیا فیسیسان محکمه وائل لائف پان لا جوابین دوک درن مو زوکارونی کناز دخستان میفیا فرالوکز بسی یون می وقصونیان دی زوکارونی کنا تاقرین زلو شپی گرل بارگوسوک زرین دیس کورلا زرین چیک درن مو کناز دوکار پوکان چیگیز دیو توخشیک زیز برفباری بھی ہو گئی تین بالو تھے ہمارے 13-16 بیڑو گائی تھے ان کی ڈیڈ باڈی ملتی صرف پٹاخے دو چار ہم نے لگائے اس سے کوئی اثر نہیں ہو گیا ہمیں خطرہ ہو گیا کہ اپنی جان پہ وہ اٹیک نہ کریں ہماری حکومت سے بھی یہی التجا ہے وائلڈ لائف پالنس بھی یہی التجا ہے ویٹرنری چیف جنہوں نے ہمیں یونٹ دیا ہے ان سے بھی یہی التجا ہے یہ ہماری رکھوالی کرے نہیں دے اپنا جو بقایا مال ہے ان کو سنبھالے کیونکہ ہمارے بچوں کی رہے سو مال کی چھوڑو پورے ہمارے درلو مالے کے چند اشخاص سے ہم کو ہماری مراد کو مدد کرنے کے لیے آئے ہیں یہاں وائلڈ لائف بھی آ گئے ویٹرنری والے آ گئے ان کی بھی شکر گزار ہیں جن انسان کو نقصان ہوگا وہ تو کیا کرے گا حکومت سے بھی التجا ہے کہ ہماری یہ جو ان کا مال بچا ہے ان کی ٹریٹمنٹ ہو جائے جو زخمی ہے جمو کشمیر لا یوسف مکمیونس کو پوڑا علاقہ ہیں عادل کریم لون کھرو تھیاں نا گندے شام نا فنگ سین سری نگر لا دفاعی پی آر او پبلک ریلیشن آفیسر زرین کرن سیکٹر لا آرمی یونٹ لا تریگام کو پوڑا سیویلین چی کھرو تی خاصوں میں سکوریاں ٹیلی فون چی کلپ سے ارگی اپنا یوسف مکمیونس ریسکیو ٹیم چی دے حادث سے چکن مل سے پیا کلس کن ان من محکمہ خزانے وزیر مملکت انوراگ ٹھاکر لوک سبھا زرین سی ایس آر فنڈس تون کروڑ اردن چنائیں پیانا مہاراشٹر لسک بس کھیمو پینش مل کروڑ تون چنگز نہ اردن گیا فچک سین جناب انوراگ ٹھاکر ممبیا دنپا پولیس کمشنر پرمبیر سنگھ کا یوت خنی الزام انہیں اسکورنگ مہاراشٹر حالات اسکورنگ زر بچی گایوانی کاروائیون ڈانچی گسکل شاسوں یم خون عزت دی الزامان مہاراشٹر حکومت کی لوک پارل شو اسمت لشگن زس صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند رنگ فصلے ری نگم بوڑی سے پوریا سری جگن ناتھ مندر لاسوں سے پوجا ارچنا ملا شوسین دی وقف کا مرکزی وزیر دھرمیندر پردھان صدر جمہوریہ نمبو یقین صدر جمہوریہ اڈیس سے کھری یکسمی زیر کورپوزنا کنادگ عالمی شہرت یتکن سوریا مندر لنگ چچین سک مہاراشٹری وزیر داخلہ انیل دیشمکھ لوکپال جبرن پینل ان سپی سنیتی سکورپین دیرنگ پارلیمنی ایوان اسکین فرنٹے ہلنگ ہلنگ سونسین دیس مانگ پہ کا بی جی پی آر قانونس راجیہ سبھا کاروائیون فیتوگی تسدنگ سپا بنلو شکسین ممبئی دنپا پولیسی کمشنر پرمبیر سنگھ الزام تنسین جناب انیل دیشمکھ در معطل بسن پولیس آفیسر سچن واضح زرین زبری پنے کروٹ گیا لپ چک زرے یتکن ان من بھارتی جنتا پارٹی ارکان انیس مہاراشٹری وزیر داخلہ دی مل سے کنا تھن زرین اطلاعات نہ نشریاتی وزیر پرکاش جاوڑے کر زرین رگیسرتی مماثلہ ممبئی پولیسی دی لزون تونسین یانگ دی اشمانپو مرکزی ایجنسیو نیوغا بارگو سب زرے جو بسید مغربی بنگال لینگ اسمبلی انتخاباتی گماز سیری یوگا چناؤ مہم چونس پا جکما اجبی سال حسین لخصو سیاسی پارٹی انہیں رہنما نے زردم شک پنکھنون سو سے پیغزلہ شنگ میں پیا فرماچک زلاؤنی زکور بینو تین مرکزی وزیر نا بی جی پی رہنما سمرتی رانی زرگیل خاپن درنگ ریلی سننگ میمانس ننیمبو خطاب بسین بھارتی جنتا پارٹی زرگیل کا گئی صدر دلیپ گوشز متنی پور لا روڈ شو بسن مغربی بنگالی وزیر اعلیٰ نا ترنمول کانگریسی گبا ممتا بینرجی درین بکوڑا ضلع ریلی سمنگ خگلنس مغربی بنگال لا گمے سری یوگا دل زین شور سبدن لا سیٹ سم فیفیا پولنگ چچین آسام دن مغربی بنگال اسمبلی انتخابات سمیری سی سری یوگا چچا انکھن پولنگ انیفیا میون زخ سے لنمی درین لجوگی جپن کیرلا تامل ناڈو دونا مرکزی زیر انتظام علاقہ پودے شرین درنگ شخ شغنی کا میون زقبی لجگی جقین من آسان میں مغربی بنگالا گما سری یوگا گرل یتکن چناوی فیا مهم سرول بیلا سن شخ شغنی امبو ڈولین چگیوت
Asama Gome Siriyoga Marshi Nishur Sabdunla Assembly Halka Nishur Sabdunin Wurtan Chen Kerala Tamil Nadu Dunam Merkezi Zer Intizam Alaka Pondicherry Abril Zeytrugar Dam Shogun Fanchin Kerala Assembly Halka Gana Nishung is Tamil Nadu Nibgana Sumchu Sudruk Duna Pondicherry Assembly Halka Sumchu Dam Shogun Fanchin Suk Drasna Zanskarla Gundias and Lakha Babsti Khabar Lipsin Makame Mosimiati Kaspaun is Zerbana Zumse Yung Megantan Ishur Sajbi Nanjong Namzai Yang Kore Luspir Deng Mabasit Dering Kargilong Misadi Tipuki Marsina get degrees Celsius and Gundias and Lang in the Arsina Chic degrees Celsius Liang Misadi Tipuchuk Chic degrees Celsius and Gundias and Imanpi Chic Asharia Gar degrees Celsius Drasla Gundias and Lassifer degrees Celsius Tasna Chasung the Anambo Daksas of the Khabarun Sang or Khadai Fagrin